रास्ते पर चला, गरीब नवाज सरकार के रास्ते पर चला, आला हजरत सरकार के रास्ते पर चला और नूरी सरकार के रास्ते पर चला, शाह कासिम वली रहमतुल्लाह अलैह इनके रास्ते पर चला। वलियों से मोहब्बत भी करना है और उनके रास्ते पर भी हमको चलना है। बात आगे बढ़ाने से पहले गुजारिश है तमाम लोगों से, ये जो महफिल में हम जमा हुए हैं इसको फ़कत जो है हासिल करने की नीयत से हम जमा, इल्म की जो महफिल होती है नेकी हासिल करने के साथ साथ असल चीज़ जो इधर हासिल होती है वो है हिदायत। हम सब हिदायत के लिए जमा होना, हम सबको इल्म का हासिल करना नबी पाक ने फ़र्ज फरमाए हुए है। हम जो चीज़ यहाँ पर हासिल करने के लिए जमा हुए हैं ये फ़र्ज़ आइन है, फ़र्ज़ किफ़ाया भी नहीं है। इसको सीखना भी है, अपने भाई बहन बीवी बच्चे मुतालिकिन तक पहुँचाना भी है, ये सबकी जिम्मेदारी है। इसीलिए गौर से सुनना भी ज़रूरी है। अल्लाह जिनकी याद में हम जमा हुए हैं ये कोई मामूली शख्सियत नहीं है, बहुत बड़े वली है। ऐसे बड़े वली है कि आज भी विलायत अगर तकसीम होती है तो आप ही के हाथों से बढ़ती है, आप ही के ज़रिए से तकसीम होती है। अल्लाह ताला आपको वो बड़ा मकाम अता किया हुआ है और माँ पेट वली है। गौसे पाक सरकार कौन है? बोलो, माँ पेट वली है। उन्हीं से सिलसिला कादरी सिलसिला कहलाता है। आपका जो नाम अब्दुल कादिर जीलानी, आप जीलान में पैदा हुए, इराक में एक शहर का नाम है जीलान, आप वहाँ पर पैदा हुए इसीलिए आपका नाम जीलानी है। और अब्दुल कादिर है, उसी से आपका जो सिलसिला है जिससे हम जुड़े हुए हैं, अल्लाह का फजल है, आला हजरत सरकार भी उसी सिलसिले से वाबस्ता है, कादरी सिलसिला कहलाता है। ये कौन सा सिलसिला है? कादरी सिलसिला है। गौसे पाक सरकार पैदाइश वली, माँ के पेट में है तभी भी आपने 18 पारा याद कर लिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह। और जब पैदा हुए उसके बाद से भी करामतों का ज़हूर हो गया। छोटेपन में ही ऐसी करामत के मुर्दों को जिंदा कर देते थे। अल्लाह अल्लाह, मुर्दों को जिंदा कर देते थे। अक्सर हम उलमाओं से सुने होंगे, एक सुनते हुए चलते हैं वाकया गौसे पाक सरकार का। एक बूढ़ी औरत, उसके बच्चे का, छोटा बच्चा था 7-8 साल का, उसका इंतकाल हो गया। वो जो है बच्चे को लेकर इधर उधर दौड़ रही थी कि मेरे बच्चे को जिंदा कर दो, मेरे बच्चे को जिंदा कर दो। तो किसी ने कहा कि अम्मा इधर उधर मत दौड़, वहाँ पर चले जा, एक बच्चा है उसका नाम अब्दुल कादिर जीलानी है, वो इस वक्त थोड़े बच्चों के साथ खेल रहा है, तू उधर चली जा। अल्लाह, सरकार अब्दुल कादिर जीलानी की उम्र ज्यादा नहीं है, वो बच्चों के साथ खेल रहे हैं। क्या खेल खेल रहे हैं? बच्चों को बोलते मर जा तो सब मर जाते थे, जिंदा हो जा बोले तो सब जिंदा हो जाते थे। अल्लाह अल्लाह, ये खेल खेल रहे हैं। अल्लाह अल्लाह, सही में 2 दिन पहले मैं एक रिश्तेदार के घर पर गया तो वहाँ पर छोटा बच्चा था, वो बंदूक से खेल रहा था। वो खिलौना आता है ना लाइट वाली बंदूक बच्चों की, वो खेल रहा था। तो मेरे को ऐसा करके डिशुम डिशुम करा, तो मैं हंसा, मुस्कुराया, बोला मुस्कुराना नहीं है, मरना है, बोल रहा हूँ मैं तुमको गोली मारा हूं, तुमको क्या करना है? मरना है। अल्लाह, बोला अच्छी बात है। फिर उसने ऐसा करके डिशुम डिशुम करा, मैं ऐसा करा तो वो खुशी से नाचने लगा बच्चा, है या नहीं? तो ये बच्चों के खेल होते हैं और बच्चों के साथ अगर हम बैठते हैं तो हमको भी बच्चा बनना पड़ता है या नहीं? अगर हम बड़े जैसा काम करें तो फिर बच्चे नहीं परेशान हो जाएंगे कि ये कौन सा पागल आ गया है बोल के, है या नहीं? अल्लाह अल्लाह। तो बहरहाल अब्दुल कादिर जीलानी सरकार बच्चों के साथ खेल रहे हैं। वो बूढ़ी अम्मा को किसी ने बताया कि वो बच्चों को बोलेंगे मर जा तो पूरे बच्चे ऐसा मर जाएंगे। सही में वो सोएंगे नहीं, वो हकीकत में मर जाएंगे। अल्लाह, तो तू क्या करना, अपने मुर्दा बच्चे को वहां पर रख देना। फिर गौसे पाक सरकार बोलेंगे जिंदा हो जा तो सब जिंदा हो जाएंगे, तो ये भी जिंदा हो जाएगा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। तो वो बूढ़ी अम्मा बहुत खुश होकर नई भरोसे के साथ, अकीदत के साथ वहां पर आई। गौसे पाक सरकार बच्चों के साथ ये खेल खेल रहे थे, सबको बोले मर जा,
تو سب مر گئے، ایکٹنگ نہیں کر رہے، وہ زبان ایسی غوث پاک سرکار کی زبان غوث پاک کی ہے، لیکن بولنے والا پروردگار ہے، حکم دینے والا پروردگار ہے، اور پروردگار کسی کو مر جا بولے تو پھر ختم ہو، تو مریج گیا نہیں۔ تو غوث پاک سرکار مر جا بولے تو سب مر گئے۔ اب یہ اماں چپکے سے اپنا بچہ رکھ دی، اب غوث پاک سرکار سب کو فرمائے زندہ ہو جا، تو سب زندہ ہو گئے، یہ بچہ زندہ نہیں ہوا۔ اللہ اللہ، کیونکہ یہ آیا ہی مردہ تھا۔ تو بوڑھی اماں رونے لگی، بولی ایسا کیسا، سب بچے زندہ ہو گئے، میرا بچہ زندہ کیوں نہیں ہوا؟ تو غوث پاک سرکار فرمایا ابھی چھوٹے بچے ہیں، ایسا یہ زندہ کیوں نہیں ہوا؟ اس کے پاس آ کر فرمایا تجھ کو عبد القادر حکم دے رہا، زندہ ہو جا۔ اللہ اللہ، اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا۔ وہ بچہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اللہ اللہ، سبحان اللہ، اچھے سے بولنا ہے۔ اکثر ہم علماء سے ایسے ایک نہیں کئی کرامتیں سنتے رہتے ہیں، اور یہ سب برحق ہے۔ کچھ لوگ بولتے ایسا کیسا، ایسا کیسا ہو سکتا، سمجھ میں نہیں آتا۔ جو سمجھ میں نہیں آتا نا، اسی کو کرامت بولتے ہیں۔ جو سمجھ میں آ گیا وہ کرامت کیسی؟ نہیں، میرے سے تمہارے سے سب سے ہونے لگ جائے تو اس کو کرامت تھوڑی نہ بولیں گے۔ کرامت کس کو بولتے ہیں؟ جو کسی سے ظہور میں نہیں آتی ہے، کسی ایک سے ایسی ظہور میں آ جاتی ہے جس کو عقل سمجھ نہیں پاتی ہے، اسی کو کرامت بولتے ہیں، جو وہ ولیوں سے ظہور میں آتی ہے۔ آج کل کئی لوگ نکلے ہیں نا، آپ کیا بولتے ہو تم لوگ ایسا سب بولتے، بات سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ سمجھ میں نہیں آئے گی رے بابا، نہیں، اللہ اسی کو کرامت بولتے ہیں۔ وہ بھروسہ کرتا ہے جس کو اللہ والوں سے عقیدت ہوتی ہے۔ اللہ اللہ، صحیح میں وہ وہی سمجھ سکتا ہے، اور وہی فیضان سے بھی مالا مال ہوتا ہے نہیں؟ دیکھو یہ بارگاہ ہے، خالی مسلمان نہیں آتے، غیر مسلم بھی آتے ہیں، نہیں؟ اور عقیدت کی وجہ سے فیض یاب ہو کر جاتے ہیں۔ اور کئی مسلمان ملتا کیا، یہ تو مر گئے، نعوذ باللہ من ذالک، وہ خالی کے خالی رہ جاتے ہیں، نہیں؟ غیر مسلم آ کے اپنی جھولی بھر بھر کے چلے جاتے ہیں، اور ایسے مسلمان جن کو ولیوں سے عقیدت نہیں ہے وہ محروم کے محروم ہو جاتے ہیں۔ اللہ کا فضل ہے، ہم اللہ والوں سے عقیدت اور محبت رکھنے والے لوگ ہیں، ہم خالی جانے والے لوگوں میں سے نہیں ہے۔ ولی کی یاد میں جمع ہوئے ہیں، ولی کی بارگاہ میں جمع ہوئے ہیں، نہیں؟ یہاں سے جب جائیں گے انشاءاللہ العظیم تو کچھ نہ کچھ ہم ساتھ میں لے کر ہی جائیں گے۔ کہنے کا مطلب غوث پاک سرکار اتنے کرامت والے ولی ہے، اس کے باوجود کیا کر رہے معلوم؟ امی سے کہہ رہے ہیں امی میں علم حاصل کرنے کے لیے جانا چاہتا ہوں۔ امی خوشی خوشی آپ کو روانہ کر رہے ہیں۔ اللہ، غوث پاک سرکار بولے تو غریب نہیں تھے، جب گھر سے بچپنے میں نکل رہے تو ان کی ماں سونے کی اشرفیاں 40 سونے کی اشرفیاں دے رہی ہے۔ 40 سونے کی اشرفیاں بولے تو علماء کرام فرماتے ہیں ایک اشرفی بولے تو 10 گرام 24 کیرٹ کا سونا۔ اللہ، ایک اشرفی بولے تو 10 گرام 24 کیرٹ کا کھرا سونا۔ اللہ اللہ، آج کی تاریخ میں 24 کیرٹ کا کھرا سونا بولے تو 80,000 روپے چل رہا ہے تقریباً۔ اللہ، اب 40 اشرفی بولے تو 80,000 انٹو 40 آپ کر لو تو آپ کی سمجھ میں آ جائے گا۔ یہ کیلکولیشن کر رہا دیکھو کرو، کوئی بات نہیں بھائی، کریں گے تو یقین ہوگا نا۔ لاکھوں روپے ہو جاتے ہیں، 32 لاکھ روپے ہو جاتے ہیں، نہیں؟ اللہ اللہ اللہ، 32 لاکھ روپے آج کے دور میں نوجوانوں کے ہاتھ میں 32 لاکھ اگر آ جائے، نوجوان کیا فکر کرتے؟ لوناوالا میں ایک بنگلہ خریدوں گا، نہیں، اس کو کرائے پہ دے دوں گا، روز کے 20,000 آتے رہیں گے، اللہ، پھر بازو میں ایک بنگلہ خریدوں گا۔ ایسا کرتے کرتے پورا لوناوالا 10 سال میں میرا ہو جائے گا۔ کتنی بڑی بڑی پلاننگ رہتی ہے نوجوانوں کی، لیکن غوث پاک سرکار کی پلاننگ کیا ہے؟ مال کمانا، مال بڑھانا، اس کی طرف توجہ نہیں ہے۔ ماں سے کہہ رہے میں علم حاصل کرنے کے لیے جانا چاہتا ہوں، اور ماں بھی خوشی خوشی روانہ کر رہے ہیں، وہ بھی کیا بولتے ہوئے؟ بیٹا اب اپنی ملاقات آخرت میں ہوگی، میری فکر مت کرنا، واپس آنے کا سوچنا بھی نہیں، چلے جا بیٹا، اب ہماری ملاقات کب ہوگی؟ حشر کے میدان میں ہوگی۔ بچے دین سیکھنا چاہتے ہیں، ماں باپ جانے نہیں دیتے، نہیں بیٹا نہیں جانا ہے۔ اللہ اللہ، کون سے بچے کو ماں باپ دین سکھاتے ہیں معلوم؟ آپ کو تعجب ہوگا، میرے پیر و مرشد ہے
وہ حیدرآباد میں جو جامعہ چلاتے ہیں، تقریباً 500 سے زیادہ بچے وہاں پر رہتے پڑھتے ہیں، ہاسٹل کی فیسیلیٹی سب ہے اللہ۔ اور حضرت قبلہ اپنے خرچے سے ہی کرتے ہیں وہ، یعنی زکوٰۃ کا پیسہ نہیں لیتے، چندہ پاوتی وہ سب حضرت قبلہ پسند ہی نہیں کرتے ہیں۔ تو بہرحال 500 سے زیادہ بچے وہاں پر پڑھتے ہیں۔ اب بمبئی سے بھی کوئی بچوں کو شوق پیدا ہوتا ہے وہاں پر پڑھنے کا، تو ان کے ماں باپ لے کر آتے ہیں، یہ بچے کو حفظ کرانا ہے، یہ بچے کو عالم بنانا ہے۔ حفظ کرانا بولے تو بھی تقریباً آج 2 سال 3 سال بچوں کو لگ ہی جاتا ہے، عالم بنانا بولے تو 8 سال 7 سال لگ جاتا ہے بچوں کو پڑھنے کے لیے، اللہ اللہ۔ اب جب ماں باپ میرے پاس لے کر آتے ہیں کہ بچے کو حافظ بنانا ہے، تو میں پوچھتا ہوں کہ بابا نہیں، آپ اپنے بچے کو حافظ بنانا چاہتے، مبارک، کتنی بڑی بات ہے، کیوں بنانا چاہتے؟ حضرت ہمارا دل ہو رہا ہے، اللہ اللہ، لیکن میرے کو بھروسہ نہیں ہوتا جلدی، نہیں ایسا کیسا دل ہو رہا تمہارے کو حافظ بنانے کے لیے اپنے بچے کو؟ میں 2 3 بار پوچھتا ہوں کائے کو حافظ بنانا چاہتے ہیں؟ نہیں وہ مولانا، وہ استاد، ایسی بات ہے نا، یہ بچے کا دماغ صحیح نہیں ہے، کچھ بھی اس کو یاد نہیں ہوتا، جس کو کچھ یاد نہیں ہوتا اس کو حافظ قرآن بنانا ہے، اللہ اللہ۔ دوسرا بچہ جس کا ذہن اچھا ہے، ارے یہ اچھا ذہن والا، اس کو حافظ قرآن بنائیں گے؟ نہیں نہیں نہیں، اس کو تو ڈاکٹر بنانا ہے۔ نہیں، بات سمجھ میں آ رہی میں کیا بول رہا ہوں، اللہ اللہ۔ کبھی لے کر آتے ہیں کہ اس کو مولانا بنانا ہے، عالم بنانا ہے، دیکھو 8 سال لگے گا بچوں کو، ہاں چلے گا چلے گا، 8 سال ہم اس کو پڑھائیں گے، اچھی بات ہے۔ آپ بچے کو عالم کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ ہمارے اندر شوق پیدا ہوا بچے کو عالم بنانے کا، ماں باپ ایسا بولتے، لیکن میں پھر بھروسہ نہیں کرتا، اللہ اللہ، کیونکہ آج کا دور میرے کو معلوم ہے، بہت سفر کرا ہوں میں، صحیح میں لوگ میرے کو استاد بولتے پھر میرے کو گھمانے کو دیکھتے ہیں، صحیح میں اللہ اللہ، اپن بہت گھوم کے آئے لے ہے یا نہیں؟ آپ معلوم ہے لوگ کیوں آ رہے ہیں ہمارے پاس، اللہ۔ تو بولتے ہیں یہ بچے کو عالم بنانا ہے، تو میں پوچھتا ہوں کیوں عالم بنانا ہے؟ نہیں ذرا آخرت سنوارنا ہے، نہیں نہیں وہ تو صحیح ہے، بنانا کیوں ہے عالم؟ نہیں استاد ایسا ہے نا، اس کو اسکول میں ڈالے نا، گیٹ سے اڑی مار مار کے بھاگ کے آ جا رہا ہے، اللہ اللہ، چھوٹا سا ہے، ابھی سے اس کو عادت لگ گئی ہے، بچے کو ابھی سے کیا لگ گئی ہے؟ سمجھ میں آ رہا نا کائے کی عادت لگی ہوئی ہے؟ نہیں سمجھ میں آ رہا؟ نہیں، تمباکو کی عادت لگی ہوئی ہے، 7 سال 8 سال کے بچے کو تمباکو کی عادت لگی ہوئی ہے، اسکول میں پڑھ نہیں رہا، بھاگ بھاگ کر آ جا رہا ہے، اللہ اللہ، اس کو عالم بنانا ہے، نہیں اللہ اللہ، اسکول سے بھاگ رہا ہے، نہیں اب وہاں پر کہاں سے پڑھنے والا ہے؟ اب جاتا ہے تو کیا کرتا معلوم، 2 استاد کو عادت لگا دیتا، ماں باپ سمجھتے یہ سدھر جائے گا، نہیں میرے کو شکایت آتی ہے تو استاد کو بھی بگاڑ دیا، اللہ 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 اللہ، آج کا حال ایسا ہو چکا ہے، اللہ ہماری بہت حفاظت فرمائے۔ جو ایک دم شریف بچے رہتے، دماغ والے بچے رہتے، ماں باپ ان کو ڈاکٹر انجینئر یہ سب بنانا چاہتے ہیں، ان کو سعودی دبئی کمانے کے لیے بھیجنا چاہتے ہیں، غوث پاک سرکار اتنی اعلیٰ صلاحیت والے ہیں، اللہ اللہ اللہ، اگر دنیا میں دماغ لگا دیتے تو خدا کی قسم صحیح میں آپ بہت بڑے سائنٹسٹ رہتے تھے وہ، نیوٹن آئنسٹائن سب فیل ہو جاتے تھے، اللہ تعالیٰ وہ دماغی صلاحیت آپ کو دیا، لیکن آپ نے اس کو دنیا میں نہیں لگائے، آپ نے دین میں لگا دیے، اس لیے نہیں ولیوں کے سردار ہو گئے، پیروں کے بھی پیر ہو گئے، پیرانے پیر ہو گئے، اللہ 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 اللہ۔ ماں کی بھی خوشی، ماں بول رہی جا بیٹا، ہاں اب ہماری ملاقات آخرت میں ہوگی، اللہ اللہ۔ اب میرا سوال یہ ہے، غوث پاک سرکار جو ماں پیٹ ولی، پیدائش ولی، اس کے بعد پیر کی ضرورت کیوں ہے ان کو؟ پیر کی ضرورت کیوں ہے ان کو؟ اللہ اللہ اللہ، جو ماں پیٹ ولی ہے، ایسی ولایت کی مردوں کو زندہ کر رہا، اس کے بعد پیر کی ضرورت؟ آئے آئے، پھر پیر سے بیعت کرنے کے بعد شجرا لے کر گھر کو نہیں آ گئے، پیر کی خدمت میں رہے، خانقاہ میں رہے، پھر بول رہا ہوں ہم دعا کر رہے، آئے اللہ ان کے نقش قدم پر چلا، اہدنا الصراط المستقیم، اللہ کا احسان ہے، ہم میں بہت سے لوگ بیعت کیے ہوئے ہیں، اگر لوگ بیعت نہیں کیے ہوئے ہیں تو اس کی طرف توجہ دینا، بیعت کرنا بہت ضروری ہے۔ کچھ نوجوانوں کو میں بولا بیعت کیوں نہیں کرے ہیں؟ بولے حضرت ہم غوث پاک سرکار سے بیعت کرے ہوئے ہیں، مولا غوث پاک سرکار کو پردہ فرما کے 870 سال ہو گئے،
तेरी उम्र कहीं से भी 900 साल की तो नहीं दिख रही है, तो वो जमाने का तो नहीं दिख रहा मेरे को। नहीं नहीं हजरत, नहीं, हम रूहानी बैत किए हुए हैं। हाय हाय हाय, रूहानी शादी सुने हैं कभी? है या नहीं? अल्लाह अल्लाह, वो लड़की से रूहानी शादी, वो भी लड़की से रूहानी शादी। नहीं, हाँ, है या नहीं? जाहिर में एक भी नहीं, बातिन में 4 शादी कर लिए, 40 कर लिए। हाय हाय हाय, ऐसी शादी होती ना ना, ऐसी शादी का फैजान मिलता है या नहीं? हाँ, जब शादी कर रहे हैं जिस्म से, खाना खा रहे हैं जिस्म से, है या नहीं, फिर बैत रूहानी कैसा हो गई आपकी? अल्लाह अल्लाह, पता क्या चला? हाँ, शैतान कहीं ना कहीं हमको धोखा दे रहा है। शैतान के धोखे में नहीं आना। गौसे पाक सरकार पैदाइश वली होते हुए, आला दर्जे के वली होते हुए भी आप बैत कर रहे हैं। हम वली नहीं है इस वक्त, ना हमारे माँ बाप वली है। सोचो हमको कितनी ज्यादा जरूरत है बैत की, है या नहीं? क्या कर लेना, गुजारिश है वहाँ किसी अल्लाह वाले के हाथ पर बैत कर लेना। एक नौजवान को मैं पूछा, मैं हमेशा गुफ्तगू करते रहता हूँ, वही मैं पसंद करता हूँ, उससे पता चलता कि नौजवानों के दिलों में क्या बात चल रही है, लोगों के दिलों में बात क्या चल रही है। ऐसा नहीं आया मैं 1 घंटा यूं बयान करा, नहीं, अल्लाह अल्लाह, लोग परेशान हो जाते कि मौलाना को एक माइक शायद काफी नहीं है, इधर भी एक माइक रखना पड़ेगा बोल के, ऐसा भी कई बार हो जाता है। अल्लाह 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 अल्लाह, सही में। तो वो हमारा जो तरीका है, यानी नौजवानों से गुफ्तगू करते हैं कि बाबा क्या मामला है बोल के, अल्लाह। तो एक को मैं पूछा, सही में, हाँ, तो बैत क्यों नहीं करा अब तक? कहने लगा, हजरत आप ही तो बोले हैं कि वली मिल जाएगा तो बैत कर लेना, अल्लाह वाले मिलेंगे तो बैत कर लेना। अल्लाह वाला मिला नहीं है अब तक। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मुझको ताज्जुब हो गया। सही में, देखो ये मसले पे भी गौर करना, अल्लाह वाला अभी तक नहीं मिला है, मतलब तू मर जाएगा तो भी अल्लाह वाला नहीं मिलने वाला है या नहीं? हम किसको वली समझते हैं मालूम? गुंबद जब बड़ी हो जाती है ना तब वली समझते हैं। देखो माफी चाहूंगा, हम भी ये दरगाह पे बैठे, आप भी बैठे हुए हैं, जब ये गुंबद छोटी थी ना, आने वाले भी कम थे, जाहिरीन भी कम थे। जैसे जैसे गुंबद बढ़ती चली जाओ, अरे बहुत बड़े वली लगता, ये तो पहले से ही बड़े है रे बाबा। तुम सहन देख कर बोलते हो, अरे बहुत बड़े वली, सहन बहुत बड़ा है, ये वली भी बहुत बड़े है। अल्लाह अल्लाह, अरे सहन बड़ा है, गुम्मद बड़ी है, नहीं उससे विलायत को कोई वास्ता नहीं है, ये पहले से बहुत बड़े वली है। अल्लाह अल्लाह, सही में। कई लोग बोलते हैं, हजरत वो जगह पर गए आप, क्या बड़े वली है वो। अरे तेको कैसा मालूम? अरे सहन कितना बड़ा है। नहीं, मेरे को ये परेशानी होती है कि मैं इसको कितना सहन करूं। अल्लाह अल्लाह, इसको कितना सहन करूं, इसकी बातों को कितना सहन करूं, कि हमको अभी तक वली बोलते किसको सही से समझ में नहीं आया हुआ है। अल्लाह अल्लाह, बहरहाल मेरा नौजवानों से एक ही जो है मुतालबा रहता है कि वली को तलाश मत करो, किसी को वली समझकर बैत कर लो, किसी को वली समझकर बैत कर लो। अल्लाह ताला तुम्हारे अकीदत के तुफैल, अगर वो वली नहीं भी रहेगा तो तुम्हारे लिए वली बना देगा अल्लाह ताला उसको। सही में, ऐसे एक नहीं कई वाक़यात किताबों में आए हुए हैं। बहरहाल आज का उन्वान मेरा वो नहीं है, इसलिए मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता, लेकिन नहीं बताऊंगा तो भी आप लोगों के बीच में कुछ ना कुछ वसवसा हो जाएगा, है या नहीं? इसलिए बता देता हूँ वाक़या आप लोगों को कि ये एक वली थे, एक अल्लाह वाले थे, सही में, और एक आदमी था, वो चोर था। वो क्या करा, वो सुना मेरे जैसे मौलाना से लोनावाला में बैत करना ज़रूरी है, तो वो सोचा चलो कहीं बैत कर लेता हूँ। अब किसी अल्लाह वाले के पास गया, बैत करने गया, बोले हजरत मैं बैत करना चाहता हूँ, लेकिन सही में मैं हर गुनाह से तौबा करूंगा, लेकिन मैं चोरी से तौबा नहीं करूंगा। वो चोर था और उसका फनी चोरी था, नहीं बैत तो कर लूंगा लेकिन चोरी से तौबा नहीं करूंगा। लोग बोलते थे क्या दीवाना हो गया है यहाँ, नहीं तौबा नहीं करूंगा, चोरी से तौबा नहीं करूंगा, चोरी करूंगा बोल रहा, फिर बैत काय को कर रहा, चल। नहीं, ऐसा कई जगह से उसको भगा दिए। अब एक जगह पर गया तो सुना था वली, एक खानका में गया, बोले हजरत मैं तौबा करना चाहता हूँ, बैत करना चाहता हूँ। बोले बहुत अच्छी बात है, कर ले। बोले हजरत लेकिन मैं चोरी करता हूँ, मैं चोरी से तौबा नहीं कर सकता, मेरा वो फन है ना, हाँ बहुत जो है सीखा हूँ मैं वो फन, ऐसा कैसा तौबा कर लूँ उससे।
बोले अरे कौन बोल रहा तेरे को, तो चोरी करते रहे। अरे यार ये वली में, इसको तो ढूंढ रहा था मैं। नहीं, अल्लाह अल्लाह, ऐसे वली आज तक नहीं हुए, एकदम कामिल पहुंचे हुए। नहीं, अब खुश हो गया, वाह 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 वाह, तलाश पूरी हो गई, मुकम्मल हो गई। अब बैयत कर लिया। अब सरकार के पीरो मुर्शिद की क्या कर रहा, पैर दबा रहा है, खिदमत कर रहा है। अब रात का वक्त हुआ तो बोले सरकार इजाजत दो, काम पे जाने का टाइम हो गया। नहीं समझ में आ रहा, चोर था ना वो। बोले हजरत इजाजत दो, काम पे जाने का टाइम हो गया। तो पीर बोले अच्छा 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 ठीक है जा, लेकिन ये चोरी करना आसान काम है या मुश्किल काम है? बोले हजरत सबसे बड़ा मुश्किल काम है। नहीं, बहुत संभल संभल के, चुप के, आवाज को छुपाते हुए चोरी करना पड़ता, और पकड़े गए तो इतनी जबरदस्त धुलाई होती है ना। बोले अरे अरे फिर तो छोड़ क्यों नहीं देता? अरे हजरत एक ही फन तो आता है मुझको। बोले अच्छी बात है, मैं तेरे को एक दुआ सिखाता हूँ, तकलीफ नहीं होगी, जिधर तू चोरी करने चाहता है उधर ही पहुंच जाएगा। बोले अरे क्या वली मिले यार। जबरदस्त वली मिल गया, इसकी तो तलाश थी मेरे को। नहीं, हाँ चोरी भी कर और दुआ सिखा रहा हूँ, डायरेक्ट उधर पहुंच जाएगा। बोले तो यार जबरदस्त पीर मिल गया मेरे को तो। बोले हजरत सिखा दो दुआ। वो थोड़ी दुआ सिखा दी। बोले ये दुआ पढ़ के तू जिधर पहुंचना चाहता है ना उधर ही पहुंच जाएगा। नहीं, छुपने का ये सब टेंशन नहीं रहेगा। पुराने दौर की बात थी, बादशाह के दौर की बात थी। ये बोला बहुत अच्छी बात है। जब जाने लगा तो पीर बोले देख, लेकिन एक वादा कर, सही में नमाज के टाइम पे नमाज पढ़ेगा और झूठ नहीं बोलेगा, ये वादा कर। नहीं बाकी तू चोरी कर, मैं तेरी बात माना, तू मेरी बात मान ले। बोला अच्छी बात है, जरूर मान लेगा। अब चोरी करने के लिए निकला तो सोचा कि दुआ तो जबरदस्त मिली, पीर भी पहुंचे हुए मिले हैं, तो छोटी मोटी चोरी क्यों करना, डायरेक्ट बादशाह के पास चोरी करेंगे बोल के बादशाह के महल के पास पहुंच गया। नहीं, और दुआ करा कि आए अल्लाह, दुआ करके मुझको खजाने के पास पहुंचा दे बोल के सीधा खजाने के पास पहुंच गया। बादशाह के कमरे को लगकर ही खजाने का कमरा था। अल्लाह अल्लाह, अब जैसा समेटने लगा, नहीं और सामान पड़ा और समेटने लगा, अरे वाह वाह वाह, नहीं जबरदस्त, आज तो मालदार हो गया। अल्लाह समेटने लगा, उतने में फजर की अदा हो गई, फजर की अदा हो गई। अब वादा किया था पीरो मुर्शिद को कि नमाज के वक्त नमाज पढ़ लूंगा बोल के। हाँ, तो बादशाह के ही कमरे में मुसल्ला बिछा हुआ था, तो ये नमाज पढ़ने के लिए खड़ा हो गया। अल्लाह, उधर बादशाह का मामला ये था कि बादशाह भी एक पीर की तलाश में था। बादशाह रोज कोशिश करता था, दुआ करता था, लेकिन उसको पीर नहीं मिले थे। तो उसने क्या करा, एक मुसल्ला बिछा के रखा रात को सोते वक्त, और बोला आय अल्लाह, जो इस पर नमाज पढ़ेगा वो मेरा पीर, अब वो मैं उसको पीर मान लूंगा। बहुत तलाश कर, अब कितनी तलाश करूं, जो ये मुसल्ले पर नमाज पढ़ेगा बस वही मेरा पीर है। अब बादशाह भी आँख खोली फजर के टाइम पे, देखे तो ये शख्स नमाज पढ़ रहा है। बादशाह को रोना आ गया, मेरे को पीर मिल गए। और ये है कौन? और अल्लाह अल्लाह अल्लाह। नहीं, बादशाह अपनी बीवी को उठाया, उठ उठ उठ, जिसकी जमाने से अपन तलाश कर रहे थे वो अल्लाह वाले आ गए। अल्लाह अल्लाह। अब वो आगे खड़े हैं, ये शोहर पीछे नमाज के लिए, बीवी भी पीछे, और एक सब पीछे, ऐसा नमाज पढ़ सकते हैं, और लेडीज जेंट्स भी सही में पीछे इस इमाम के बोल के नमाज पढ़ना शुरू कर गए। अब चोर को पता चल गया, राजा उठ गया, बादशाह उठ गया, और उसकी हालत खराब हो गई। नहीं, उसको ये ना लोग पीर समझ रहे, अल्लाह वाले समझ रहे, उसकी हालत खराब है। दिन सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीन अनअमता अलैहिम। फंस गया रे बाबा, अब करूँ तो करूँ क्या? अल्लाह अल्लाह, बेचारा कैसा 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 करके नमाज पढ़ा, सोचा नमाज पढ़ के सलाम पढ़ के सलाम फिर के भागू। नहीं, जैसा भागने लगा बादशाह पकड़ लिया, नहीं हजरत नहीं छोड़ने वाला। बोले अरे काय को नहीं छोड़ेगा, अरे बाबा माफ कर दे। बोले माफी तुम क्यों मांग रहे, तुम तो पीर है मेरे। बोले अरे मैं काय का पीर, मैं तो चोर हूँ। नहीं, वादा भी क्या था, झूठ यही बोलेगा, वादा भी क्या था ना। बोले मैं पीर नहीं, मैं चोर हूँ। बादशाह वाला मेरे को कुछ नहीं मालूम, नियत करके सोया था, तू मेरा पीर बस। अल्लाह अल्लाह, इन्हें बेचारा परेशान, बोला अरे नहीं रे बाबा, मैं चोर हूँ बाबा, सही में मैं खुद कल बैयत करा हुआ हूँ और आया चोरी करने के लिए। मेरे को कुछ नहीं है मालूम, सही में तू मेरा पीर है। अब इन्हें इतना झिड़कने की कोशिश करा, नहीं हुआ। आखिर बोला ठीक है, मेरे पीर के पास चल। पीर के पास लेकर गए। बोले सरकार ऐसा, चोर रोने लगा, सरकार ऐसा ऐसा मामला हो गया, क्या करूं क्या?
نہیں وہ اللہ والے بھی ذرا وجد میں آ گئے، کیفیت میں آ گئے، بولے جا آج سے تو بھی کامل ہو گیا اللہ، کیونکہ بادشاہ کی نیت جو ہے نا بہت اچھی تھی اللہ، بادشاہ کی عقیدت بہت اچھی تھی آیا نہیں، تو اس کی نیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے چور کو بھی توبے کی توفیق دے دیا اور اس کو اس کا ولی بنا دیا، اس کو اس کا پیر بنا دیا اللہ اللہ۔ اسی لیے اللہ والے کیا ارشاد فرماتے ہیں، پہلے تو اللہ والے کو ڈھونڈ، اگر تیرے کو لگتا اللہ والے نہیں ملتے ہیں تو کسی کو ولی سمجھ کر بیعت کر لے، ہو سکتا ہے تیری وجہ سے کوئی چور ڈاکو بھی ولی بن جائے، نہیں تمہاری طلب کی وجہ سے، تمہارے اخلاص کی وجہ سے اللہ اللہ، اللہ ہم کو کامل بنا دے تمہارے طلب کی وجہ سے، تمہارے اخلاص کی وجہ سے اللہ اللہ۔ نہیں اللہ والے فرماتے ہیں، دعا کرتا ہے اللہ یہ لوگ اچھا سمجھتے ہیں مجھ کو، ان کے صدقے میں مجھ کو اچھا کر دے، ان کے لیے مجھ کو اچھا کر دے۔ نہیں اللہ والوں کے نیستی کا یہ عالم ہوتا ہے۔ بہرحال سوال رکھا آپ کے سامنے میں نے، غوث پاک سرکار پیدائش ولی، اس کے باوجود بیعت کر رہے ہیں، تو سوچو ہم کو بیعت کی کتنی ضرورت ہے۔ نہیں اب سوال یہ ہے کہ بیعت کرنا کیوں ہے اللہ اللہ اللہ، بیعت اس لیے کرنا ہے کیونکہ زندگی میں، نہیں یہ جو زندگی ہم گزار رہے ہیں، یہ زندگی کا آخر مقصد کیا ہے اللہ اللہ، کس نے ہم کو پیدا کیا، کیوں ہم کو پیدا کیا، وہ باتوں کو سمجھنے والے ہم نے بننا اللہ اللہ۔ ایک زندگی تو ہم گزار رہے ہیں، اس کے بعد ایک موت ہے، وہ موت کی حقیقت کیا ہے، وہ موت کب آتی ہے، وہ موت کیوں آتی ہے، کیا کبھی ہم سمجھنے کی کوشش کریں اللہ اللہ۔ یہاں آس پاس ہم دیکھ رہے قبرستان ہے یعنی کئی لوگ یہاں پر آرام کر رہے ہیں، اور میرے استاد فرماتے میاں یہ ایسی آبادی ہے نہیں جو کبھی ویران نہیں ہوتی، ہمیشہ بڑھتے رہتا، نہیں یہاں کی کاؤنٹنگ کیا رہتی، ہمیشہ بڑھتی رہتی، گاؤں میں لوگ کم ہو جاتے، قبرستان میں کم نہیں ہوتے، تعداد بڑھتی رہتی، یہ ایسی آبادی ہے جو کبھی ویران نہیں ہوتی، ہمیشہ بڑھتی جاتی ہے اللہ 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 ہے یا نہیں۔ خالی بوڑھے لوگ نہیں ہیں یہاں پر، خالی بیمار لوگ نہیں ہے یعنی نوجوان مر رہے ہیں۔ یہ ہفتے میں اپنے ہی ہاتھوں سے کئیوں کو دفنا کر آیا ہوا ہوں، مٹی دے کر آیا، نماز جنازہ پڑھ کر آیا ہوا ہوں اللہ اللہ، بوڑھوں کو بھی اور جوان کو بھی دفنایا ہوا ہوں، ایسے لوگ جو کئی دن سے بیمار تھے انتقال کر گئے، ایسے بھی دفنایا، جو بعض صحت تھے انتقال کر گئے ان کو بھی دفنایا، خالی میں نہیں آپ لوگ بھی اس کے گواہ ہوں گے، کئی نوجوان کو خاندہ دیے ہوئے ہیں، کئی صحت مند جو انتقال کر کے ان کو آپ نے خاندہ دیے ہوئے ہیں، کبھی سوچے یہ مرے کیوں، یہ مرے کیسا، ہم تو بول دیتے ہیں ہارٹ اٹیک سے مر گئے، سب ہارٹ اٹیک سے مرتے ہے یعنی ہارٹ اٹیک کس کو بولتے، ہارٹ نہیں بند کر دیتا ہے کام کرنا، اسی کا نام ہارٹ اٹیک ہے میاں ہے نہیں، وہ سب کا بند ہوتا ہے تبھی مرتے رہے بابا ہے یا نہیں اللہ اللہ۔ ہارٹ اٹیک سے مر گیا، یہ کینسر سے مر گیا، وہ ایکسیڈنٹ سے مرا، یہ کیسا مرا نہیں معلوم۔ ایک نوجوان کا انتقال ہوا، میں گیا تھا جنازے میں، تو کچھ لوگ بیٹھ کر بول رہے تھے ارے حضرت آپ کو معلوم کیا ہوا، بولا نہیں معلوم، ہاں موت اس کی نہیں آئی تھی، شیطان اس کو مار دیا، بولا استغفر اللہ، شیطان مار دیا اللہ اللہ، بولا شیطان اس کو نہیں مارا، تیرے کو مارا، نہیں اتنا خراب عقیدہ، شیطان مارتا اللہ اللہ اللہ، موت کا دینے والا اللہ ہی ہے، کوئی دوسرا موت نہیں دیتا۔ بہرحال موت کیوں واقع ہو رہی کبھی سمجھنے کی ہم کوشش کریں، نہیں سمجھے تو تھوڑا سا خلاصہ کر دیتا ہوں، سمجھ میں آ گیا تو اللہ کا فضل ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ جب ہم کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ ہماری خوراک لکھ دیا ہے اللہ، خوراک کا مطلب یہ عالم میں تم ہوا سانس کتنی لے گے، اناج کیا کیا کھائیں گے، کتنا کھائیں گے، وہ سب اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا اللہ اللہ۔ تو ایک نوجوان پوچھا حضرت گٹکا اور سگریٹ بھی لکھا ہے کیا؟ نوجوانوں کے سوال بہت ڈینجر رہتے ہیں بابا، نہیں اللہ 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 اللہ، گٹکا اور سگریٹ بھی لکھا ہے کیا؟ مولا وہ راز کی باتیں ہیں، سب کے سامنے نہیں بول سکتا میں، نہیں اس کے لیے الگ سے آ کر ملاقات کرنا پڑتا ہے، سیکریٹ بات ہے وہ اللہ کے اور بندے کے بیچ کی اللہ اللہ اللہ۔ بہرحال صحیح میں وہ پھر کبھی ہم بتائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ کیا لکھا ہوا ہے؟ خوراک لکھا ہوا ہے، دانا، پانی، اناج، ہوا، آکسیجن،
ہے یا نہیں؟ اب آپ اپنے جو اللہ تعالیٰ نے تمہارا دنیا کا راشن لکھا ہوا تھا وہ تم نے استعمال کر لیے نہیں، اتنا اناج کھا لیے، خوراک کھا لیے، پانی پی لیا، آکسیجن بھی لے لیے، اب دنیا میں پھر تمہارا کام کیا رہا؟ دنیا میں کام کیا رہا پھر؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ نماز جمعہ کی پڑھنے آئے تھے، سلام کیا، دعا کے لیے بھی نہیں رکتے کوئی لوگ، سلام کے لیے بھی نہیں رکتے کوئی لوگ، میں جمعہ پڑھنے آیا تھا۔ بات معلوم ہے نا؟ کئی لوگ دیکھو سلام پھرتے نکل جاتے، دعا کے لیے بھی نہیں رکتے، کیوں نہیں رکتے؟ میں جمعہ پڑھنے آیا تھا، امام صاحب رکائے تو بھی نہیں رکتے۔ ایسے ہی دنیا میں کھانے کو آئے تھے، آکسیجن لینے کو آئے تھے، آکسیجن لے لیے، اب ہم رکائے تو بھی نہیں رکنے والے تم لوگ۔ نہیں مولانا دعا کرو بچہ بچ جائے، کہاں سے بچے گا بھائی، آکسیجن تو پوری لے لیا، ہائے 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 ہائے، کوٹا پورا کر لیا، ختم ہو گیا، اب دنیا میں بچاج کیا تمہارے لیے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں، اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہے یا نہیں؟ ہاں، مثال کے طور پہ آپ نے جو ہے پاسپورٹ کے لیے دیے تھے، عرضی دیے تھے، اپلیکیشن دیے تھے، اب پاسپورٹ پوسٹ آفس سے آ گیا، پوسٹ مین آیا، پاسپورٹ آپ کے ہاتھ میں دیا، سائن وغیرہ لے لیا، ابھی بھی کھڑا ہے، آپ پوچھتے نا بھائی کیا ہو گیا؟ دے دیا نا پاسپورٹ، ہاں دے دیا، اور کچھ کام ہے؟ کچھ کام نہیں ہے یا نہیں؟ جانا پھر بھی کھڑا ہے، ارے کیا داماد ہے میرا، گھر میں آئے گا؟ کیوں آیا؟ پاسپورٹ دینے کے لیے، دے دیا نا، جا ابھی۔ دنیا میں ہم آئے آکسیجن لینے کے لیے، آکسیجن لے لیے، کوٹا ختم ہوا، اللہ فرماتا ہو گیا چلا، ہائے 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 ہائے، یہ دنیا ایسی ہے، اللہ تعالیٰ جتنا لکھا ہے اتنا ہم خوراک برابر کھائیں گے، پانی پیئیں گے، آکسیجن لینے والے اس سے ذرا بھی کم نہیں، اس سے ذرا بھی زیادہ نہیں۔ یہ حقیقت سمجھ میں اگر آ گئی، دنیا سے بے نیاز ہم ہو جائیں گے۔ بہرحال یہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کیوں لایا؟ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ۔ ہاں، اس کا ترجمہ سرکار اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور نہیں پیدا کیا، اللہ تعالیٰ فرما رہا، اور نہیں پیدا کیا میں نے جنات کو اور انسان کو، جنات کو اور انسان کو، سوائے اس کے کہ وہ میری عبادت کرے۔ اللہ اللہ، قرآن شریف ہے، سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ہاں، اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چند سوال آپ سے کروں گا۔ آج کل کچھ نوجوان بولتے ہیں نا، علماء کی ضرورت نہیں ہے، ترجمہ پڑھ لیے تو کافی ہے، سوشل میڈیا سے دین سیکھ لیں گے۔ لا حول ولا قوت، سوشل میڈیا سے ترجمہ پڑھ کے کبھی بھی دین سمجھ نہیں سکتے۔ ایک آیت آپ کے سامنے رکھا، اس میں کئی سوالات آتے ہیں۔ اللہ کا احسان، ہم سب صاحب عقل ہے، بولو الحمدللہ۔ تدبر تفکر کرنے والے لوگ، اور بچپن سے تدبر تفکر کرتے میاں، ہے نہیں؟ بچپن میں چھوٹے تھے ہم تو کسی نے چپل لا کر دیا، وہ چپل پہنے تو اندر سے آواز آتی تھی، کوئیں کوئیں، سیٹی بجتی تھی، معلوم ہے؟ ابھی بھی ایسی ہے، لائٹ جلنے والی چپل ہے، سیٹی بجنے والی جو ہے چپل ہے، چپل پہنتی کوئیں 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 آواز آتی، وہ بچہ کیا کرتا؟ نکال کے دیکھنا شروع کر دیتا۔ نہیں، بابا 100 روپے کی چپل ہے، اس کو 100 روپے سے واسطہ نہیں، اس کو سیٹی سے واسطہ، کوئیں کوئیں کہاں سے آواز آ رہی ہے نہیں؟ اللہ، بابا باتھ روم سے آئے تک انہیں سیٹی منہ میں رکھ کے کوئیں شروع ہو جاتا ہے۔ ارے بیٹا کیا کرا؟ ابا آواز کہاں سے آ رہی تھی؟ دیکھو ادھر سے آ رہی تھی۔ ارے دیوانے، اس کے تو 100 روپے دیا تھا۔ اب ابا ایسا مارتے اور دوسری جگہ سے آواز آنا شروع ہو جاتی بچے کی۔ اللہ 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 اللہ، ہے نہیں؟ اب لائٹ والا نکلا ہوا ہے، اب بچے کیا کرتے؟ وہ لائٹ جل رہی کیسا؟ اللہ اللہ، حیا نہیں؟ ہاں، ابا کے چپل لا کر دینے کی دیر رہتی، جوتے لا کر دینے کی دیر رہتی، کہیں جا کر آئے تک انہیں پھاڑ پھاڑ کے پورا نکالتا، ابا دیکھو لائٹ کیسا جل رہی ہے۔ اللہ اللہ اللہ، ہے نہیں؟ ایسے بچپن سے اپن سب شانے ہیں، الحمدللہ، اللہ کا بڑا فضل ہے، الحمدللہ، ہے نہیں؟ ایک چھوٹا سا کھلونا بھی لیے، اس میں سے بچپن میں ہمارے اس میں جو ہے وہ الگ قسم کی آگ نکلتی تھی، ایسا، وہ موٹر کار نہیں، ہاں میرے عمر کے کافی لوگ ہیں، اللہ سمجھ سکتے، تو ایسا کار چلائے تو اس میں سے ایسی چنگاری نکلتی تھی، ہم لوگ حیران ہو جاتے تھے چنگاری کہاں سے نکلتی ہے، کئی موٹر کی واٹ لگا دی ہے،
کھول کھال کے الگ کر کے چنگاری نکالتے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ اللہ اللہ، بچپن سے ایسا دماغ تیز ہے اپن لوگوں کا، سب کا نہیں، اللہ کا فضل ہے الحمدللہ۔ اب نہیں، یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے جنات اور اے انسان، کس کس کا ذکر کیا اللہ؟ آیا نہیں؟ ابھی جنات یہاں پر تو کم ہے، اپن انسان زیادہ ہے، تو اپن انسانوں سے بات کریں گے، ڈر تو نہیں لگ رہی نا؟ جنات ہے، وہ لوگ بھی علم سیکھنے کے لیے آتے، ستاتے نہیں ایسا صحیح میں۔ ہم انسانوں سے مخاطب ہے تو انسانوں سے بات کریں گے، جنات کی کلاس اپن بعد میں لیں گے انشاءاللہ۔ ہم انسان ہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے انسان میں نے تجھ کو پیدا کیا، انسان اور جنات کا ذکر کیا۔ تو میرا سوال ہے پھر زمین کو کس نے پیدا کیا؟ یہ جھاڑ کو کس نے پیدا کیا؟ پرندوں کو کس نے پیدا کیا؟ جانوروں کو کس نے پیدا کیا؟ دو ہے کیا پیدا کرنے والے؟ ارے بولو رے بابا، آئے لوناوالا میں ایسا دو ہے کیا؟ نہیں نا، ایک ہی اللہ کا احسان ہے، پورے دنیا میں توحید ایسی ہے، لوناوالا کی الگ احسان نہیں، پوری دنیا میں توحید ایک ہی ہے۔ مطلب کیا ہے؟ بنانے والا ایک ہی ہے، وحدہ لا شریک لہ، اللہ اللہ اللہ۔ جس نے درخت کو پیدا کیا، جس نے جو ہے حیوان کو، جانور کو پیدا کیا، پرندے کو پیدا کیا، اسی نے انسان کو بھی پیدا کیا، جنات کو بھی پیدا کیا۔ لیکن یہاں پر دو لوگوں کا اللہ تعالیٰ نے خاص ذکر کیا، جنات کا اور خاص طور پہ انسان کا۔ مطلب کیا ہے؟ اللہ کے پاس انسان کا ایک خاص مقام ہے، ایک الگ مقام ہے میاں۔ ہم جانوروں کی طرح نہیں ہے، روزانہ کئی جانور کٹ رہے ہیں، یعنی مرغیاں کٹ رہی ہے، مرغے کٹ رہے ہیں، بکرے کٹ رہے ہیں، لوگ کھا رہے ہیں۔ کئی بار روڈ پہ گاڑیوں کے نیچے جانور آ جا رہے ہیں، کتے، بلیاں، چوہے آ جا رہے، مر جا رہے ہیں۔ ہم ویسے نہیں ہیں، اللہ کے پاس ہمارا ایک خاص مقام ہے، بولو الحمدللہ۔ غریب بھی ہے، اللہ کے پاس ایک خاص مقام ہے۔ اللہ اس مقام کو ہم سمجھنے کی کوشش کرنا۔ تمہارے پیر میں اگر ایک کانٹا بھی چوبتا ہے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ کا عرش ہل جاتا ہے۔ اللہ اللہ، اگر کسی نے تم کو ستایا، دل دکھایا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے خانے کعبہ کو اگر تو کوئی نقصان پہنچاتا ہے بہت بڑا گناہ ہے، اس سے زیادہ گناہ مسلمان کے دل کو تکلیف پہنچانا۔ ارے اچھے سے بولو سبحان اللہ، بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے؟ نہیں سمجھ میں آئی؟ پھر دوہراؤں، اللہ اللہ، ایک مسلمان کے دل کو تکلیف پہنچانا نہیں، اللہ کو اگر کوئی تکلیف پہنچاتا ہے اللہ بہت ناراض ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی کالا ہے، اس کو اگر کسی نے کالا بولا اس کو تکلیف ہو جاتی۔ اگر کوئی لنگڑا ہے نہیں، اگر اس کو کسی نے لنگڑا بولا ہے لنگڑے، اس کے دل کو تکلیف پہنچاتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ ناراض ہو جاتا ہے ایسا کسی کو تکلیف پہنچائے تو۔ اللہ اللہ، ہم سمجھ رہے میں کیا غریب، میرا کیا مقام ہے؟ اللہ کے پاس تمہارا بہت بڑا مقام، تم اپنے مقام کو سمجھے نہیں ہے۔ اگر سمجھ میں آ گیا دنیا سے بے نیازی آ جائے گی۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے تم کو پیدا کیا، کیوں پیدا کیا؟ دنیا میں ستانے کے لیے پیدا نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہوا ہے۔ اللہ اللہ، ہم کیا کرنا؟ اللہ کو جاننے والے بننا، اللہ کو پہچاننے والے بننا، اللہ کون ہے سمجھنے والے بننا۔ ایک دو بات بول کے میں بات کو روکوں گا انشاءاللہ العظیم۔ میں زیادہ وقت لینے کا جو ہے عادی بھی نہیں ہوں۔ اللہ بولنے کے بعد ہمارے پاس اس کا کچھ نہ کچھ فہم آنا، مصداق آنا۔ جیسے مثال کے طور پر جب ہم بولتے ہیں موبائل، موبائل بولنے کے بعد ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے؟ اللہ اللہ، موبائل بولنے کے بعد پھر دوہرا رہا ہوں، میں سوال کر رہا ہوں، موبائل بولنے کے بعد ہمارے ذہن میں کیا آتا ہے؟ حساب کتاب کرنے والا ایک انسٹرومنٹ کچھ تو بھی بولو پھٹافٹ، ہاں تو بھی بولو، نہ تو بھی بولو۔ ہاں، اس کے لیے موبائل خریدتے آپ؟ حساب کتاب کس میں کرتے ہم لوگ؟ کیلکولیٹر بولتے ہیں اس کو، ہے نہیں؟ تو کیلکولیٹر کے لیے آپ 10,000 روپے کا موبائل خریدتے، 20,000 کا موبائل خریدتے؟ ارے میں تو بہت سمجھدار سمجھ رہا تھا آپ لوگوں کو یارو۔
कैलकुलेटर 150 रुपए का था, उसके लिए 20,000 खर्चा करे आप लोगों ने। अरे बोलो रे बाबा, कैलकुलेटर है उसमें, ऐसा नहीं क्या नहीं। हिसाब किताब करने के लिए क्या आप मोबाइल खरीदे? बोलो, कैमरा भी है उसमें, है या नहीं? क्या कैमरा के लिए आप मोबाइल खरीद रहे? मोबाइल बोलती क्या आता हमारे जहन में? हिसाब किताब करने वाला, फोटो निकालने वाला, या बातचीत करने वाला? अरे बोलो, नहीं, हाँ, इनकमिंग आउट गोइंग, है या नहीं? वही आता है ना हमारे जहन में। देखो, ये तो फ्रिज में भी आप कपड़े रख सकते हैं, फ्रिज में भी आप अलमारी बना सकते। फ्रिज को मैं देखा, नहीं, एक आदमी जो है फ्रिज खोल के कपड़े निकाल रहा था, और अरे ये क्या है? बोले तो क्यों, क्या हुआ, इसको अलमारी नहीं बना सकते क्या? बोला भाई बना सकते। नहीं, हाँ, अल्लाह अल्लाह, है या नहीं? लेकिन अगर बनाए, लोग क्या बोलते हैं, अरे क्या पागल आदमी है भाई, नहीं, अब सालन का रखेगा अलमारी में। अल्लाह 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 अल्लाह, है या नहीं? हाँ, तो अलमारी जैसा आप उसको इस्तेमाल कर सकते, कोई मसला नहीं। लेकिन लोग क्या बोलेंगे, पागल है, बेवकूफ है। अल्लाह अल्लाह, ऐसा ही तू मोबाइल क्यों खरीदा? वो मैं हिसाब किताब करने के लिए खरीदा। अरे दीवाना हो गया, 150 रुपए में मिल सकता था, 50,000 रुपए में तूने खर्चा करा। मोबाइल का मतलब होता है इनकमिंग और आउटगोइंग। अल्लाह अल्लाह, फैन, नहीं, फैन का मतलब क्या? पंखा। पंखे का मतलब क्या? पंखे का काम बोलो फटाफट फटाफट। हाँ, उजाला देने वाला। पंखा क्या? उजाला देने। पंखा क्या? हवा देने वाला। हाँ, माशाल्लाह, बच्चे भी समझदार है। नहीं, अल्लाह, पंखा बोले तो क्या? हवा देने वाला। लाइट बोले तो रोशनी देने वाली। माइक बोले तो आवाज दूर तक पहुंचाने वाली, है या नहीं? हाँ, ये है। एक नाम लेती है पेन, कलम, उसका काम याद आ जाता हमारे को, ये काम है बोल के। अल्लाह, घड़ी, नहीं, घड़ी का काम क्या है? नहीं, सही वक्त बताना। नहीं, घड़ी का काम क्या है? वक्त बताना नहीं। है नहीं? अभी ये 12, अगर 12 नहीं बता रही, 12 बजाऊंगा भी नहीं आपके में। नहीं, अल्लाह अल्लाह, अगर घड़ी सिर्फ वक्त बता रही, सही वक्त नहीं बता रही, तो क्या घड़ी बोलेंगे? घड़ी 2 किस्म की होती है, वो भी आपको समझा दूं। एक वक्त बताती है, सही वक्त, और एक आपका वक्त बताती है। एक घड़ी आपका वक्त बताती है। आपका वक्त बोले तो 10 लाख की भी घड़ी आती है। वो 10 लाख का अगर कोई घड़ी पहन के यूं निकलता है तो वक्त नहीं बताना चाहता, वो बताना चाह रहा हूं मेरा वक्त देखो कितना अच्छा चल रहा है। बात समझ में नहीं आई? एक घड़ी सही वक्त बताती है, एक घड़ी आपका वक्त बताती है कि आपका वक्त अच्छा चल रहा है या बुरा चल रहा है, आपकी किस्मत उरूज पर है या नुजुल पर है बोल के। ऐसी 2 किस्म की घड़ी होती है। अल्लाह अल्लाह, बहरहाल घड़ी बोलती हमारे जहन में क्या आता? वक्त बताने वाली। अल्लाह कौन है? अल्लाह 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 अल्लाह। छोटे बच्चे को भी पूछो उसको भी नहीं मालूम, बड़े को पूछो उसको भी नहीं मालूम। नहीं, दिन में कई बार अल्लाह का नाम लेते हैं, कई बार अल्लाह का नाम सुनते हैं। पैदा होते ही सबसे पहले अल्लाह का एहसान, अल्लाह का नाम, रसूल पाक का नाम कान में डाला गया। लेकिन ये अल्लाह हूँ, मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के पास जाकर बोल रहे हैं अल्लाह की इबादत कर। हैं, फिरौन सबसे पहला सवाल क्या करा मालूम है? मूसा, अल्लाह क्या करता है? मूसा, अल्लाह क्या करता है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमरूद के पास जाकर बोले अल्लाह की इबादत कर। नमरूद पहला सवाल क्या करा? अल्लाह क्या करता है? बताओ, अल्लाह क्या काम करता है? मेरा क्या काम करेगा? मेरा क्या काम कर रहा है? नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मक्का शरीफ में कलमे का ऐलान करे, लोगों को बोले अल्लाह की इबादत करो, उस वक़्त के वहाँ के लोग, अबू जहल है, हाँ, क्या बोला उसने? अरे मोहम्मद, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह क्या करता है? अल्लाह क्या कर रहा है? मेरा क्या काम कर रहा है? अल्लाह अल्लाह अल्लाह, देखे, और हमसे पूछा जा अल्लाह क्या कर रहा है, हम पूछे ही नहीं कभी। नहीं, एक गैर को बोला जा रहा अल्लाह की तू इबादत कर, अल्लाह का नाम ले, उसका पहला सवाल यही है क्यों इबादत करना? अल्लाह क्या काम कर रहा? मेरा क्या काम कर रहा अल्लाह?
اللہ اللہ، رسول پاک جانتے ہیں لوگوں کے سوالات کیا ہے، اسی لیے رسول پاک نے ویسا ہی جواب دیے ہوئے ہیں۔ ہاں، لا الہ الا اللہ، نماز بعد میں، سب سے پہلے کیا ہے؟ بولو، لا الہ الا اللہ، نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، نہیں کوئی الہ سوائے اللہ کے۔ اللہ اللہ، معبود کا مطلب کیا ہے معلوم؟ ہاں، قابل پرستش۔ الہ کا مطلب کیا ہے؟ معبود مطلب کیا ہے؟ قابل پرستش۔ مطلب کیا ہے؟ اللہ معبود کیوں ہے، کیوں عبادت کرنا اللہ کی؟ اللہ اللہ، آیا نہیں؟ الیکشن کا دور چل رہا ہے، کوئی آ کر آپ کے سامنے کھڑے رہے گا میرے کو ووٹ دو، آپ پہلا سوال کیا کریں گے؟ کیوں ووٹ دینا؟ کیوں ووٹ دینا تیرے کو؟ میں اکیلا ہوں، ووٹ دینا پڑے گا، ایسا ہے کیا؟ 20 کینڈیڈیٹ ہے، آیا نہیں؟ ایک گیا دوسرا آئے گا، کیا بولتا میرے کو ووٹ دو؟ ہم پہلا سوال کیا کرتے؟ کیوں ووٹ دینا تیرے کو؟ معلوم نہیں، میں نے کرجت میں بہت بڑا مال بنایا۔ ارے کرجت میں بنا، لوناوالا میں کیا کرا وہ بول، میرے لیے کیا کرا وہ بول، میری قوم کے لیے کیا کرا وہ بول، ہے یا نہیں؟ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے؟ اللہ اللہ، اس کو بولتے ہیں میاں، ہے یا نہیں؟ میرے استاد ایک بہت اچھی مثال سے سمجھاتے، اللہ اللہ، ایک بیٹی کے لیے رشتہ آیا، ایک بیٹی کی، باپ کے پاس بیٹی کے لیے رشتہ آیا۔ اب داماد کی تحقیق کرنے جاتے نا، تو تحقیق کرنے گئے، پوچھے تمہارا کیا ہے؟ چھوٹا سا گھر تھا اس کا، بولے تمہارے پاس کیا ہے؟ بولے حضرت میرا چھوڑو، میرے بازو میں لگ کے بینک آف مہاراشٹر ہے، اس میں 500 کروڑ روپے ہے، آپ اپنی بیٹی میرے کو دو۔ ارے تیرے پاس کیا ہے؟ میرا چھوڑو، میرے گھر کو لگ کے بازو میں بینک آف مہاراشٹر ہے، اس کے اندر 500 کروڑ ڈیلی رہتے ہیں، صحیح، آپ اپنی بیٹی دے دو، دے دیتے ہیں۔ ارے بولو رے بابا، آپ کی خاموشی کچھ اور بول رہی ہے، آپ کی شادی ایسی ہوئی ہے بینک آف مہاراشٹر دکھا دکھا کے؟ اللہ اللہ، میں تو نہیں دیتا اپنی بیٹی، آیا نہیں؟ بیٹی تو دینا دور کی بات، ایسے کو تو دکھاؤں بھی نہیں میں۔ ارے ہوگا، تیری جیب میں کتنا ہے وہ بول، 500 کروڑ ہوگا، 1000 کروڑ ہوگا، تیری جیب میں کتنا ہے وہ بول، تیرا کیا ہے وہ بول۔ اللہ کون؟ آسمان بنایا، زمین بنایا، ستارے سجایا، سورج نکالا، چاند نکالا، سب کرا، تیرے ساتھ کیا کر رہا وہ بول۔ ہائے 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 ہائے، یہ تعلیم غوث پاک سرکار دیے، یہ تعلیم غوث پاک سرکار حاصل کرے، تب جا کر فرمائے مریدی لا تخف اللہ ربی، آئے میرے مرید ڈرنا نہیں، اللہ میرا رب ہے، اللہ میرا رب ہے۔ اللہ اللہ اللہ، آیا نہیں؟ بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے، اللہ کا ذکر کرو، اللہ کی عبادت کرو، سمجھ کر کرو۔ اللہ کون ہے؟ قبر میں جاتے ہی پہلا سوال کیا ہونے والا ہے؟ بتا تیرا رب، بتا تیرا رب، اور ہم کو کیا بولنا ہے؟ ربی اللہ، کیا بولنا ہے؟ مطلب کیا میرا رب؟ رب کا مطلب ہوتا ہے پالنے والا، رب کا مطلب ہوتا ہے، رب کا مطلب ہوتا ہے، مطلب کیا؟ تم کو پالنے والا کون؟ اللہ، تم کو پیدا بھی اللہ کیا، پالنے والا بھی کون ہے؟ اللہ ہی ہے، کوئی دوسرا نہیں ہے۔ ذریعے بہت بناتا ہے اللہ، ذریعے بنتے رہتے، ذریعے کو استعمال کرنا، ذریعے کو استعمال کرنا، ڈرنا نہیں، ڈرنا اللہ سے، ڈرنا رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے۔ اللہ اللہ، نوکری آتی رہتی جاتی رہتی، ڈرنا نہیں اس سے، حکومت آتی رہتی جاتی رہتی بدلتی رہتی، ڈرنا نہیں اس سے۔ اللہ اللہ اللہ، مہنگائی آتے رہتا جاتے رہتا، گراہک آتے رہتے جاتے رہتے، پیسنجر آتے رہتے جاتے رہتے، ڈرنا نہیں، کھلانے والا پالنے والا اللہ ہے، یقین ہونا، کبھی شک نہیں آنے دینا، آیا نہیں؟ اللہ ہم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ کچھ نظارے دکھایا بھی، 6 مہینے کے لیے پورے دنیا کے کاروبار بند ہو گئے تھے، یاد ہے؟ بھول گئے تو اللہ پھر یاد دلائے گا، ایسے نظارے، ایسے زمانہ پھر آ سکتا ہے، بھولے تو نہیں۔ 6 مہینہ 8 مہینہ ایسا حال تھا، گھر سے باہر نہیں نکلنا، آیا نہیں؟ ایک دوسرے کو دیکھتے بیٹھ رہے میاں بیوی، ہائے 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 ہائے، اور کتنے تعجب کی بات ہے،
आया नहीं, कीप सेफ डिस्टेंस, 6-6 फुट की दूरी रखो। बोले मस्जिद में भी एक इधर खड़ा, एक उधर खड़ा, एक उधर खड़ा, ऑफिस बंद, ट्रेन में सही में सेफ डिस्टेंस, इधर एक उधर एक, आया नहीं। उसके बावजूद उसी पीरियड में पॉपुलेशन बढ़ गया इंडिया का। इतना डिस्टेंस रखने के बाद पॉपुलेशन बढ़ा इंडिया का। कैसा गवर्नमेंट आज तक ताजुब में है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। बहरहाल कहने का मतलब 6 महीना काम पे नहीं गए, अल्लाह खिलाया नहीं खिलाया, ईमानदारी से बोलना। अभी हम जिंदा है, अल्लाह का फजल है, अल्हम्दुलिल्लाह। आया नहीं, खाए वो भी पका पका के आया खाना, आया नहीं, पकाया हुआ खाना आया। अल्लाह अल्लाह। हमारे एक भाई थे बहुत ज़रूरतमंद गरीब रिश्ते पहचानत के, मेरे को खाया लाया बेचारा। नहीं कारोबार नहीं चलता होगा, लॉकडाउन लगा हुआ है, क्या करेंगे क्या, उसको कैसा तो भी सामान पहुंचाना। मैं उसको फ़ोन करा, भाई क्या है, राशन पहुंचाऊं, क्या ज़रूरत है राशन पहुंचाऊं। बोले हजरत मत पहुंचाओ, यहाँ तो 3 टाइम रेडी खाना आ रहा है। नहीं अल्लाह करे लॉकडाउन सलामत रहे बोल रहा हूँ। हकीकत में ऐसा हुआ। साया पहले बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, दुकान पर जाना पड़ता था, पकाना पड़ता था। अब 3 टाइम पकाया आ रहा, हाँ बराबर खाने को मिल रहा था। फिक्र मत करो, मेरा टेंशन मत लो, खाली दुआ करो लॉकडाउन सलामत रहे बोल रहा। बोला यार ये भी अजीब है। हाय हाय हाय, नहीं क्या शान है पाक परवरदिगार की है या नहीं। हाँ बहरहाल पालने वाला कौन, गौसे पाक सरकार जंगलों में रहे, नहीं अल्लाह अल्लाह। और जब जंगल से आए लंगर लगा रहे हैं, खाना खिला रहे लोगों को, ये बता रहे पालने वाला कौन है। वक्त में गुंजाइश नहीं, चंद बातें आपके सामने रखा हूँ। खाना आया, बोला आ गया ना। अल्लाह का बड़ा फजल करम और एहसान है। गुजारिश है जो भी बातें बताई गई उसके ऊपर तदब्बुर तफक्कुर करना, काम पर बराबर जाओ, डरो मत। सही में वोट दो, डरो मत। ये जाएगा वो आएगा, नहीं ये जाएगा वो आएगा, नहीं ये जाएगा फुल, नहीं ये आएगा। मुसलमान के मुकद्दर सवर जाएंगे। ला हौल वला कुव्वता। हम मोदी का सदका नहीं खाते, हम गौसे पाक का सदका खाते हैं। हम गरीब नवाज सरकार का सदका खाते हैं, किसी लीडर का सदका हम नहीं खाते मियाँ। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। सही में जब तक गौसे पाक सरकार का, गरीब नवाज सरकार का, बुजुर्गों का सदका खाते रहेंगे, शान से ज़िंदगी गुजारेंगे, डरने का सवाल ही नहीं है। नहीं हुकूमत जितना डराती, फिर उतनी लाड़की बहन और लाड़का भाऊ बोल के खुद पैसा दे के जाती। सही में हाँ, इनके डराने से कभी नहीं डरना। लाउड स्पीकर उतार देंगे मस्जिद का, ला हौल वला कुव्वत। पूरे महाराष्ट्र तो दूर की बात, एक मस्जिद का लाउड स्पीकर नहीं उतार सकते ये लोग। सही में हाँ, उतार ही नहीं सकते। अल्लाह अल्लाह। इसलिए ऐसे सब बेकार की बातों से कभी भी डरना नहीं, कैसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। जब तक आप जो है कादरी है, चिश्ती है, कुछ नहीं होने वाला। नहीं अल्लाह व रसूल का डर रखो, मखलूक का डर नहीं रखना। या आते रहते जाते रहते। सही में हाँ, खिलाने वाला पालने वाला अल्लाह है। अल्लाह की बारगाह में दुआ, अल्लाह पाक परवरदिगार हम सब हाजिर के आधा दर्जे पर मग़फ़िरत फरमा। बोलने में सुनने में बशरी हैसियत से जो भी ख़ता लग़ज़श हुई होंगी अपने महबूब के सदक़े में माफ़ फरमा। बोलने वाले को सबसे पहले सबसे ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फरमा। शैतान को हम पर मुसल्लत ना फरमा। नफ्स के मकर व फ़रेब से हम सब की हिफाजत फरमा। इस महफ़िल को हमेशा आबाद फरमा, इसको आबाद फरमाने वालों को आबाद फरमा। आए अल्लाह, जिन्होंने आज की महफ़िल सजाए हैं उन तमाम को अपने शान के माफ़ी जज़ा अता फरमा। जो नौजवान यहाँ पर जमा है सबको क़ुव्वत हैदरी अता फरमा। आए अल्लाह, सबको तेरी राह में खर्च करते रहने की तौफ़ीक़ अता फरमा। आए अल्लाह, हमेशा ज़कात बांटने वाला बना, कुर्बानी करने वाला बना, नियाज़ करने वाला बना, वलियों का चाहने वाला बना। हमारे औलादों को, नस्लों को भी वलियों की चाहत मोहब्बत अता फरमा। हुकूमत के बेजा कवानीन से हिफाजत फरमा। जालिमों को मुसल्लत ना फरमा, जाहिलों को मुसल्लत ना फरमा। आए अल्लाह, ए पाक परवरदिगारा, जो भी यहाँ पर जिस भी तरीके से दीन की खिदमत करते हैं, सुन्नत वल जमात की खिदमत करते हैं, सबको अपने शान के माफ़ी जज़ा अता फरमा। आए अल्लाह, बेहतरीन ये मस्जिद का काम हुआ, या बारगाह का काम हुआ है, अल्लाह इसको कबूल फरमा। जो भी जिस भी तरीके से इसमें हिस्सा लिए हैं सबको अपने शान की माफ़ी जज़ा अता फरमा। जो बचे हुए काम है उसको भी खैर से
جلد سے جلد پائے تکمیل تک پہنچا دے۔ اے پاک پروردگارا یہاں جتنے نوجوان حاضر ہیں سب کو دونوں عالم کی اے اللہ خوشیاں نصیب فرما، جو پریشان حال پریشانیوں کو دور فرما، جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے قرضوں سے سبود گوشی عطا فرما، جو بے روزگار حلال رزق کے بہترین ذرائع عطا فرما، ہمارے بڑوں کو ماں باپ کو ہم پر سلامت رکھ، جو جدا ہو چکے ان کی مغفرت فرما، ہمارے بیوی بچے عطا فرما، ایسی محفل کو بار بار منعقد کرنے کی توفیق عطا فرما، ایسی محفل ہر جگہ اے اللہ سجانے کی توفیق عطا فرما، ایسی محفلوں میں بار بار آنے کی توفیق عطا فرما۔ اے پاک پروردگارہ تیرے تمام نیک بندوں کی نیک دعاؤں میں شامل حال فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ۔ گھرانا سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے۔ قبر میں یہ نکیرین بولے مجھے قبر میں مصطفیٰ کا دیوانہ سلامت رہے۔